آپ کو کبھی کبھار دن میں 1 یا 2 بار تو چھینک آتی ہوگی۔ کچھ لوگ بڑے ہی پرسکون انداز میں چھینک لیتے ہیں، کچھ لوگ زور سے چھینکتے ہیں، لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو چھینک کو روک لیتے ہیں۔ چھینک روکنا کتنا خوفناک اور خطرناک ہو سکتا ہے، آج کی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے۔ چھینک کا آنا ایک فطری عمل ہے۔ چھینک کس وجہ سے آتی ہے، یہ جاننا انتہائی ضروری ہے۔ ہیلتھ ماہرین کے مطابق جب ناک میں کسی قسم کی دھول، جراثیم یا الرجی کا مواد داخل ہوتا ہے تو ناک کی جھلیاں حساس ہو کر چھینک کے ذریعے سے ان اجزاء کو باہر نکالنے کی کوشش کرتی ہیں۔ چھینک کے دوران سانس کا زور سے ناک اور منہ سے خارج ہونا عام بات ہے۔ یہ جسم کا دفاعی میکانزم ہے جو ناک کی صفائی کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ ناک کے اندر موجود ٹرائیگیمینل نرو ناک سے دماغ کو سگنل بھیجتی ہے جس سے چھینک پیدا ہوتی ہے۔ اگر چھینک آ جائے تو اسے روکنا نہیں چاہیے۔ ایک عام انسان کی چھینک کے ذریعے ناک اور منہ سے نکلنے والی ہوا کی رفتار 160 کلومیٹر فی گھنٹہ یا 100 میل تک بھی پہنچ سکتی ہے، اور ایسے میں اگر چھینک کو روک لیا جائے تو سوچئے کتنا خطرناک ہو سکتا ہے۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ چھینک روکنے سے جان لیوا خطرات بھی ہو سکتے ہیں۔ 2015 میں نیورولوجیکل میڈیسن کے ایڈیشن میں رپورٹ شائع ہوئی جس میں چھینک روکنے سے دماغ کی شریانیں پھٹنے کے بارے میں تفصیل سے بتایا گیا۔ مسئلہ یہ ہے کہ چھینک کو روکتے نہیں تو چھینک لینی کیسے ہے، اس کا بھی کوئی طریقہ ہوگا۔ ہیلتھ ماہرین نے اس کا بھی طریقہ واضح کر دیا۔ ہیلتھ ماہرین کا کہنا ہے کہ جب آپ چھینک لیتے ہیں تو چھینکنے سے جو ڈراپلیٹس نکلتے ہیں وہ ہوا میں 25 فیٹ تک فوری پھیل جاتے ہیں۔ اگر چھینک آ جائے تو چھینکتے وقت اپنے منہ اور ناک کو ٹشو یا رومال سے ڈھانپیں تاکہ جراثیم اور وائرس کی منتقلی کو روکا جا سکے۔ اگر ٹشو یا رومال دستیاب نہ ہو تو اپنی کہنی کے اندرونی حصے میں چھینکا جا سکتا ہے تاکہ جراثیم ہاتھوں پر نہ آئیں۔ چھینکنے کے بعد اپنی ناک کو نرم ٹشو سے صاف کریں اور استعمال شدہ ٹشو کو فوراً پھینک دیں۔ اب بات کریں گے چھینک کے متعلق پائی جانے والی توہم پرستی کے بارے میں۔ عموماً ایشیائی ممالک، بھارت، پاکستان اور بنگلہ دیش میں چھینک آنے کی وجہ یہ سمجھی جاتی ہے کہ کوئی کسی کو یاد کر رہا ہے۔ ایسی ہی وجوہات دنیا کے دوسرے ممالک میں بھی پائی جاتی ہیں۔ یورپی معاشرے میں 3 بار چھینک کا آنا خوش بختی کی علامت ہے، جبکہ چین، ویتنام، جنوبی کوریا اور جاپان میں چھینک کی توہم پرستی ان ممالک میں رہنے والوں کے مطابق کسی شخص کی پیٹھ پیچھے بات کرنے پر اس شخص کو چھینک آ جاتی ہے۔ اسی طرح کے عقائد یا توہمات سلاوک، گریک، فرینچ میں بھی ملتے ہیں، مگر ایک بات سے سب متفق ہیں کہ چھینک 1 سے 3 بار آ جائے تو توہم پرستی میں شامل ہو جاتی ہے۔ اگر 3 بار سے زائد چھینکیں آ جائیں تو آپ کو ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے۔ بعض لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں چھینک آنا بدشگونی کی علامت ہے، کوئی برا واقعہ ہونے والا ہے۔ کچھ لوگ یہ بھی مانتے ہیں کہ اگر کسی کی بات کے دوران چھینک آ جائے تو اس کی بات سچ ہے۔ ماضی میں لوگ سمجھتے تھے کہ چھینک کے دوران روح جسم سے باہر نکل جاتی ہے، اسی لیے اللہ رحم کہا جاتا تھا تاکہ روح واپس آ جائے۔ اگر 2 یا زیادہ لوگ ایک ہی وقت میں چھینکیں یہ خوشخبری کی علامت ہے، یوں سمجھا جاتا تھا، حالانکہ یہ صرف اتفاق ہے۔ یاد رکھیے چھینک کا تعلق جسمانی عوامل کے ساتھ ہوتا ہے، نہ کہ ان توہمات کے ساتھ۔